बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहतरम नाजरीन। मुहर्रम के 10 तारीख से पहले ये अमल अल्लाह वालों का बताया हुआ बड़ा ही ख़ास, बड़ा ही कीमती अमल है। आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ। जो शख्स भी आज के दिन ये माह मुहर्रमुल हराम के मुबारक दिनों में ये अमल कर लेता है, आज 6-7 तारीख के बीच किसी दिन भी ये मुहर्रमुल हराम के दिन जो शख्स भी अल्लाह वालों का ये बताया हुआ अल्लाह के 3 नामों का यानी या अल्लाहु, या रज़्ज़ाक़ु, या गनीयु का ये अमल कर लेता है, उसकी तकदीर बदल जाती है। कैसे? या अल्लाहु, या रज़्ज़ाक़ु, या अल्लाह रिज़्क़ देगा, या गनीयु और अल्लाह गनी कर देगा उस बंदे को जो बंदा भी आज ही ये अमल करेगा। नाज़रीन, आज का ये अमल जादू से भी ज़्यादा तेज़ी के साथ असर दिखाने वाला है। जो शख्स अपना मुकद्दर बदलना चाहता है, अपनी तकदीर बदलना चाहता है, आज वो इस अमल को लाजमी करके देखे। इस अमल के करने से पहले आपने एक ज़िक्र करना है। उस ज़िक्र के बाद आपने अल्लाह के इन 3 अस्मा को पढ़ना है, मतलब नाम को पढ़ना। इन 3 अस्मा के पढ़ने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। बड़ा ही आसान है, बच्चा ये अमल कर सकता है। बच्चा ये अमल करके गनी हो सकता है। बच्चा ये अमल करके अल्लाह की बारगाह से दौलत हासिल कर सकता है। ख़वातीन भी ये अमल कर सकती है, मर्द हजरात भी कर सकते हैं। जो शख्स भी चाहे इस अमल को कर ले। आज अभी जब आपके सामने ये वीडियो आ गई है तो इसे इग्नोर ना करें। आज का दिन आपके हाथ से निकल गया, फिर ये साल बाद मौका मिलेगा। ये बात ज़हन में रखिएगा। मिलेगा कि नहीं ये आप ज़हन में रखिएगा। इसके बाद अब आपने इस अमल को समझना है। इसका तरीका कार तवज्जो के साथ सुनिएगा। जो शख्स भी आज का ये अमल करेगा ना, वो सारी ज़िंदगी दुआएं देगा और सारी ज़िंदगी किसी का मोहताज नहीं होगा। किसी के दरवाजे जाकर खटखटाना नहीं पड़ेगा। अल्लाह इतना रिज़्क़ अता फरमाएगा। तो अब हमने सबसे पहले वो ज़िक्र करना है। उसके बाद अल्लाह ताला के इन 3 मुबारक नामों को पढ़ना है। पढ़ने की तरतीब और तरीका है, मैं मुकम्मल तफसील आपको बताने लगा हूँ। बस तवज्जो के साथ इस वजीफ़ा को सुनिएगा, समझिएगा, ताकि कोई भी शख्स आज इस अमल से महरूम ना रहे। नाज़रीन, जो शख्स भी यकीन और मोहब्बत से इस अमल को कर लेता है तो 70,000 फरिश्ते उस बंदे की मदद को आते हैं। सुभान अल्लाह। अब आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि इस अमल की बरकत से अल्लाह गंदगी को दूर करता है, दिलों के जंग को दूर करता है, गफलत को दूर करता है, दिल में बेदारी आती है और मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अल्लाह की मोहब्बत उस बंदे को नसीब हो जाती है। तो सबसे पहले अल्लाह का ज़िक्र करना है। वो ज़िक्र क्या है? तो वो ज़िक्र है, पहला कलमा तैयब का आपने पढ़ना है। कितनी बार? तो सिर्फ 70 बार। इसको पढ़ने के बरकत से आपकी बख्शिश भी हो जाएगी, आपके तमाम रास्ते भी खुल जाएंगे, आपकी रिज़्क़ की तंगी, माली परेशानी भी दूर हो जाएगी। तो नाज़रीन, आपने सबसे पहले नियत करनी है कि जिस नियत से आप इस अमल को करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला वैसा ही मामला आपके साथ फरमाएगा इंशाअल्लाह। फिर आपने पहला कलमा तैयब को विर्द करना है 70 मरतबा, और साथ ही 3-3 मरतबा अव्वल आखिर दरूद पाक लाजमी पढ़ना है। तो ये तरीका हो गया अल्लाह के ज़िक्र करने का। अब आगे चलते तस्बीहात के जानिब। उससे पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी भाई बहनों से छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें। हमारे हर नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे को मिलता रहे। और इस वीडियो को आपने दोस्तों अहबाबों में ज़रूर शेयर करिएगा, ताकि किसी का भी इस अमल से काम बन गया। देखें, बहुत सारे लोग आते हैं, वीडियो देखते हैं, कुछ देखते हैं, कुछ चले जाते हैं, वो नहीं कर पाते हैं, उनके मुकद्दर में नहीं होता। अगर आज आपका आ चुके हैं इस वीडियो पर तो आप दुरुस्त जगह आएँ, और ये आपका मुकद्दर बदलने वाला है। इस अमल के ज़रिए आपकी तकदीर बदलने वाली है। इस अमल के ज़रिए से इसलिए छोड़ कर जाना ये आपकी गलती होगी, क्योंकि अल्लाह ने मौका दे दिया आपको। आप इस मौके को
غنیمت سمجھو۔ بعض لوگ اپنے ہاتھ سے سب کچھ ضائع کر بیٹھتے ہیں، اس لیے اس موقع کا فائدہ اٹھائیں تو آج کے دن اللہ پاک کو راضی کر کے سب کچھ حاصل کر لیں۔ تو سب سے پہلے جو یہ اسم پاک ہے، اللہ کا ذاتی نام ہے، تو آپ نے اس کو ورد کرنا ہے، آپ نے اس کو پڑھنا ہے، لفظ اللہ کو پڑھنا ہے۔ کیسے؟ دھیان سے سمجھیے گا۔ 100 دانوں والی ایک تسبیح لینی ہے، جو تسبیح ہوتی ہے گھر میں بھی ہوگی یا آپ مسجد میں بھی عمل کر سکتے ہیں۔ جہاں آپ کے تسبیح، آپ نے 100 دانے والی تسبیح لے لی اور اس تسبیح پر آپ نے آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ ناظرین، اس اسم پاک کو اپنے اتنی آواز سے پڑھنی ہے کہ آپ کے کان سن لیں۔ ناظرین، ہمارے اللہ والے بزرگ فرماتے ہیں کہ جو بندہ اس اسم پاک کو پڑھتا، مطلب کہ اللہ کے نام کو پڑھتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے قریب کر لیتا، اس بندے کو اللہ تبارک اپنے قریب کر لیتا، وہ شخص اللہ کے قرب میں چلا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا باطن کھول دیتا ہے، اس کو روحانیت حاصل ہوتی ہے، وہ اللہ کے پسندیدہ بندوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی ہر دلی خواہش پوری فرما دیتا ہے، اس کو ہر بیماری سے شفا مل جاتی ہے۔ کن چہن بچوں کے لیے یہ عمل کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے حافظوں کو کھول دیتا ہے، مضبوط کر دیتا ہے۔ اب آپ نے یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو اسم پاک ہے، مطلب یہ جو نام ہے لفظ اللہ، اس کو لکھ لینا ہے، لکھ کر پانی کی بوتل میں ڈال دینا ہے۔ اب وہ پانی جس کو پلائیں گے حافظہ بھی مضبوط ہوگا، کامیابی بھی ملے گی، تمام زندگی کے مسائل اس کے حل ہونے شروع ہو جائیں گے اور تندرستی، صحت بھی ملے گی، عزت بھی ملے گی۔ تو میری بہنوں بھائیوں، یہ کام آپ اپنے لیے بھی کر سکتے ہیں، گھر میں اپنے بچوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں، لیکن اپنے گھر کے باہر لوگوں کے لیے نہیں کر سکتے ہیں۔ ہاں، البتہ اس کو بتا سکتے ہیں، لیکن لکھ کر آپ نہیں دے سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ عمل کرنے کے بعد آپ لکھیں گے تو اس میں آپ کو تاثیر اس عمل کی نہیں ملے گی۔ اب آپ نے دوسرا اسم پاک، مطلب دوسرا نام آپ کو پڑھنا ہے، جو ہے یا رزاقو۔ دوستو، توجہ کے ساتھ اس ویڈیو کو دیکھیے اور سمجھیے۔ یا رزاقو یعنی رزق دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات رزق عطا کرنے والی ہے، اور اتنا عطا کرنے والی ہے کہ بندے کی سوچ بھی وہاں تک نہیں جاتی۔ اب ایک مرتبہ آپ نے یہ اس میں پاک پہلا لکھا ہے، اب یہ دوسرا اسم پاک جو یا رزاقو ہے، اس کو بھی آپ نے لکھنا ہوگا۔ دھیان رکھیے، یہ اللہ کو الگ لکھنا ہے، اس کے طریقے ابھی اوپر بتائے ہیں۔ اب یہ اسم پاک یا رزاقو، اس کو آپ نے لکھنا ہے 7 مرتبہ۔ اوپر آپ نے بسم اللہ پورا لکھا، اس کے نیچے آپ نے یا رزاقو لکھنا، نیت کر کے آپ کو جو چاہیے، گھر چاہیے، گاڑی چاہیے، یا آپ کو کاروبار نہیں ہے تو اس کی نیت کر لیں۔ بالکل محتاج ہے، غربت کے مارے ہیں تو اس کی نیت کر لیں۔ ناظرین بزرگوں، اللہ والوں کا قول ہے، یہ اسم اعظم دولت کی کنجی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ پڑھنے والا کبھی اللہ کی رحمت سے خالی نہیں رہ سکتا۔ تو آپ نے اس کو لکھ کر بطور تعویذ لکھ کر اپنے پاس رکھنا ہے۔ انشاءاللہ کاروبار میں برکت ہی برکت ہوگی، رزق میں اضافہ ہو جائے گا، ایسے جگہ سے رزق آئے گا کہ آپ کے بہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو آپ کو رزق میں، پیسے میں کبھی کمی نہیں ہوگی، ہمیشہ آپ کے زندگی میں خوشحالی رہے گی۔ تو اب اس کے بعد یا غنیوں، اللہ پاک غنی ہے، نہ تو وہ اپنے بندوں کو بھی غنی کر دیتا ہے، جو اس کا ہو جاتا ہے تو اللہ بھی اس کا ہو جاتا ہے۔ بے شک یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ تم میری طرف ایک قدم بڑھاؤ، میں تمہارے سارے بند دروازے کو کھول دوں گا۔ اللہ کا فرمان ہے کہ تم میرے ہو کر تو دیکھو میں تمہیں کیسے نوازتا ہوں۔ تو آپ کو اس پاک کا ورد کرنا ہے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد بس آپ اس کے کرشمے دیکھیں گے کہ کیسے آپ کی قسمت پلٹتے ہیں۔ تو ناظرین، اس عمل کو کر کے آپ کو اپنے ہاتھوں پر دم کر لینا ہے، پھر اپنے پورے منہ پر پھیریں گے۔ انشاءاللہ آپ کے کوئی بھی بیماری ہو، اس بیماری سے نجات مل جائے گی۔ آپ کا
اب آپ کو ان تینوں اسموں کو ملا کر پڑھنا ہے، جیسے یا اللہ یا رزاق یا غنی یا اللہ یا رزاق یا غنی یا اللہ یا رزاق یا غنی۔ اس ترتیب سے آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جس طریقے سے بتایا اسی ترتیب سے عمل کرنا ہے، سمجھ کر غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو عمل سمجھ آ گیا ہوگا۔ نہیں سمجھ آیا تو دوبارہ سے ویڈیو شروع سے دیکھ لیں اور اچھے سے سمجھ لیں، پھر آپ اس عمل کو کریں۔ ملتے ہیں دوستو ایک اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اور ہاں، آپ اگر میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہماری ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو ہمیں فالو کریں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔